اللہ الرحمن الرحیم. عزیز طلباء جو کہ مجھ سے تعلیم حاصل کر چکے ہیں اور جنہوں نے فیوچر میں مجھ سے تعلیم حاصل کرنی ہے, آپ سب لوگ مجھے جانتے ہیں کہ عرصہ 21 سال سے میں ڈوینل پبلک سکول اینڈ کالج میں ایز اے میتھمیٹکس ٹیچر پڑھا رہا ہوں. جو مجھ سے پڑھ چکے ہیں وہ بھی مجھے اچھی طرح سے جانتے ہیں, بلکہ اب تو میرے بہت سارے اسٹوڈنٹس ایسے بھی ہیں جن کے بچے بھی مجھ سے پڑھنے کے لیے آتے ہیں. عرصہ 21 سال ہو چکے ہیں مجھے, جتنے اسٹوڈنٹس اب تک مجھ سے پڑھ چکے ہیں ان تمام کی یہ خواہش تھی ہمیشہ سے کہ سر آپ اپنی کوئی اکیڈمی اوپن کریں. میں مختلف اکیڈمیز میں پڑھاتا رہا, مختلف اکیڈمیز سے ایکسپیرئنس گین کرنے کے بعد اب میں نے سر محبوب کے ساتھ شیئر کر کے ایک اکیڈمی اوپن کی ہے جس کا نام ہے ٹائمز اکیڈمی. میں چاہوں گا کہ جو اسٹوڈنٹس مجھ سے پڑھ چکے ہیں وہ اس چیز کو دوسرے اسٹوڈنٹس تک پہنچائیں کہ سر توقیر نے اکیڈمی اوپن کی ہے اور میں چاہوں گا کہ میرے جو ایکس اسٹوڈنٹس ہیں وہ میرے ساتھ کوآپریٹ کریں, اور جو موجودہ اسٹوڈنٹس ہیں میں کسی کو مجبور نہیں کروں گا. اگر کسی کو اکیڈمی کی ضرورت نہیں ہے تو ویل اینڈ گڈ, وہ جہاں بھی تعلیم حاصل کرنا ہے کنٹینیو رکھے, لیکن میں یہ چاہوں گا, میرا یہ حق بنتا ہے. 21 سال سے میں نے ڈی جی خان میں مختلف اسٹوڈنٹس کی کو جو ہے تعلیم ان کو دی ہے اور اپنے ادارے کی خدمت کر رہا ہوں, تو میرا یہ حق بنتا ہے کہ میں اپنے اسٹوڈنٹس سے اتنی حجت رکھوں کہ وہ میرے ساتھ اس سلسلے میں کوآپریٹ کریں. اور میں ڈی اے جی نیوز کا بہت بہت مشکور ہوں, خاص کر دانیال اختر اور وقاص, یہ میرے بہت ہی پیارے اسٹوڈنٹس ہیں. انہوں نے مجھے سجیسٹ کیا کہ سر ہم ایک ایڈ بنانا چاہتے ہیں آپ کی اکیڈمی کے حوالے سے, اور زبردستی یہ آج مجھے یہاں پہ کھینچ کے لائے ہیں. مجھے انہوں نے منہ بھی نہیں دھونے دیا, بہرحال مجھے منہ دھونے کی ضرورت نہیں ہے. میں بہت بے حد مشکور ہوں اپنے ان پیارے پیارے اسٹوڈنٹس کا جنہوں نے مجھے یہ موقع دیا. آپ سب کا بہت بہت شکریہ.